کالے علم کے ماہر اعظم سید مدن علی شاہ ہر مسئلے کا حل انشاءاللہ 24 گھنٹوں میں. رشتے کا مسئلہ, رشتہ کروانا ہو یا رشتہ توڑوانا ہو, منگنی توڑنے کا خاص عمل, شوہر کو رابطے میں لانا, محبوب آپ سے خود رابطہ کرے, محبت کا خاص عمل, تعویذ آن لائن, من پسند شادی کا مسئلہ, گھر والوں کو راضی کرنا, شادی کے لیے خاص عمل. ابھی دیے گئے نمبر پہ رابطہ کریں اور ہر مسئلے کا حل پائیں. پیر مدد.